But firstly, that they would go to Sahara. God loves all nations. تمام قومیں اس کے منصوبے ہوئی ہیں. خدا سب قوموں کو بچانا چاہتا ہے. کیا آپ کے دل میں کرے کی بھی خواہش ہے؟ Do you hungry for nations? غیر قوموں کے لیے خدا کا حکم ہے کہ جاؤ تمام دنیا میں جا کے دین کو سرو کرا. خدا کا بوجھ تمام قوموں کے لیے. خدا چاہتا ہے کہ ہم قوموں کے لیے دعا کرو. یہ قوموں کو جیتے قوموں پر جیت سنائیں. جیت سنانا تو دور کی بات ہے. ہماری قسمت سے قوموں کا نام ہی ہوں. مجھ سے مانگ میں قوموں کو تیری کیا کروں گا نراش کروں گا. کہاں گئے دور وہ بات ہے. مجھ سے مانگ میں قوموں کو تیری نراش کروں گا. کاش کے دم آج اس کلام کو ہمارے اندر جگہ دے اور آج دم اسی طریقے کے ساتھ میرے اور آپ کے آج آنسو پوچھ جائے. کوئی یہاں سے خالی بات نہیں جائے گا. کوئی یہاں سے بیمار نہیں جائے گا. کوئی یہاں سے کوئی بڑا بور لے کے نہیں جائے گا. اس لیے کہ خدا نے آج ہم سب کو چھوڑا. آج ہم اپنے پیروں پر کھڑے ہو جائیں. آپ نے اپنی دعا کریں. اس یور ٹائم چند لمحوں کے لیے آپ نے دل کو کھولے. Hallelujah!
وہ مسا تھا جیسے یسو نے قدم رکھا تو وہ مسا پورے گدڑ کے ملک میں چھا گیا. خیر گیا سپریڈ آئے ہو مسا سے زیادہ خدا کو ہمارے کردار کی فکر ہوتی ہے, ہمارے کریکٹر کی فکر ہوتی ہے. اگر آج کا میرا اور آپ کا کریکٹر درست ہو جائے تو خدا میں مسا کرے. Even give us spiritual anointing of the Holy Spirit. آپ جہاں جائیں گے آپ کے مسئلہ سمائی کی کام ہو جائے گا. آپ ہاسپٹل میں ہیں, اسکول میں ہیں, کالج میں ہیں, کسی انڈسٹری میں ہیں, کم آپ کو استعمال ہے تو خدا کا مسا ٹریول کرتا ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے خدا نے قدم رکھا تو خدا کا مسا اسے چھو گیا اور وہ مسا پکڑ کے اسے یسوع کے قدموں میں لے جاتا ہے. اور اس کو کیسے پتا چل گیا, وہ غیر قوم شخص تھا. اے خدا ہم تو وقت سے پہلے ہمیں عذاب میں کیوں ڈال دیا ہے؟ تمہیں جانتی ہے ان کا خچر کیا ہو, انہیں پتا ہے کہ ہمیں وہ جانا ہوگا جہنم میں. جائے جہنم منع کے لیے, اگر آپ انسانوں میں سے کوئی جہنم میں جاتا ہے اس کی اپنی مرضی ہے. جب ہم گواہی کرتے خدا کے گھر نہیں آتے تو پھر ہمارا مقام بھی وہی ہے جو ابلیس کا, ورنہ انسانوں کے لیے جہنم نہیں بنتا. تو خداوند خدا آج یہ چاہتا ہے کہ جب وہ خداوند کے پاس آیا تو اس کا خون بہتا, وہ سچ نہیں تھا, وہ ننگا تھا. اور جیسے یسوع اس کے قریب آیا اور یسوع نے پوچھا کہ تیرا نام کیا ہے, اس نے کیا کہا؟ یسوع. یعنی اکثریت ہمیشہ اقلیت کو ڈرانے کی کوشش کرتی ہے. وہ سمجھا کہ جیزس میرا ہے, میری بہن میرے بھائی اکثریت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو ہمارے ساتھ ہے وہ اقلیت نہیں اکثریت, اس کی بھول. اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر معلوم ہے دھوئیں کتنی, ہاؤ مینی ڈیمنز جنا کر ویری گڈ بینک کی تعلیم ہے 2000 دھوئیں تھی اس کے اندر 2000. اب 2000 بتوں کا اندازہ لگائیں, 2000 لگے ہمارا نشر کتنا ہوگا, اس میں 100 کروڑ ہوں گے. تو اب 2000 کا اندازہ لگا دیں, 2000 بتوں اس کے اندر. کیسے پتا چلتا ہے؟ کیونکہ سور تھے وہ 2000 کے قریب, وہ دکھا ہے کہ وہ سارے کے سارے اس جھیل کے اندر ڈوب کر مار گئے. یہ دوسرا مضمون ہے, اتنا ٹائم نہیں ہے میں اس کو بیان کروں, میں تو پھر کوشش کروں گا کہ اگلا ٹاپک ہے.